السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ناظرین، سیرۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیریز کے 50ویں ایپیسوڈ میں آپ تمام کا استقبال ہے. گزشتہ ایپیسوڈ میں جو بات ہم نے آپ کے سامنے رکھی وہ یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عمرے کا جب ارادہ کیے، تب مشرکین مکہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 1400 صحابہ کو، جو لشکر تھا، جو احرام کی حالت میں مکہ تشریف لے گئے عمرہ کرنے، صرف اس ڈر سے روک دیا کہ مشرکین مکہ نے جو اس عمرہ سے کچھ دن قبل احزاب کی جنگ میں مسلمانوں کے خاتمے کے لیے 10,000 کا لشکر لے گئے تھے، اس کے بعد جو ذلت ان کو نصیب ہوئی، اس ذلت کے بعد وہ نہیں چاہتے تھے کہ مسلمان اپنی طاقت کا اظہار اس طریقے سے کریں کہ قریش کی اجازت کے بغیر وہ عمرہ کر لیں. لہذا مشرکین مکہ نے اپنے بچی کچی پولیٹیکل عزت اور اکنامیکل پاور کو بچانے کے لیے مسلمانوں سے یہ کہا کہ اس سال چلے جائیں اور آئندہ سال آ کر عمرہ کرنا. اسی موقع پر جو حدیبیہ میں پیش آیا، جس کو صلح حدیبیہ کہتے ہیں، مشرکین مکہ نے اپنی تلواریں مسلمانوں کے سامنے ڈال دی اور مسلمانوں سے اپنی ہار کو تسلیم کر لیا اور یہ کہا کہ 10 سال تک اب ہم مسلمانوں سے جنگ نہیں لڑیں گے. اب یہ جو معاہدہ ہوا، اس کے بعد مسلمانوں کے لیے عرب کے خطے میں دعوتی کام کرنے کے لیے عمدہ راہیں ہموار ہو گئی. اب دنیا کی کوئی طاقت مسلمانوں کو دین اسلام کی تبلیغ کرنے سے ہرگز بھی رکاوٹ نہیں بن سکتی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ سے پلٹ کر مدینہ میں جو تشریف لے کر آئے، تو جب 10 سال کا ہنومان ہو گیا، جتنی چھوٹی طاقتیں مسلمانوں کے خلاف مدینہ میں لڑنا چاہتی تھی، چاہے وہ یہود کے بنو نذیر ہو، بنو قینوقہ یا بنو قریظہ، یا بنو غطفان جو عرب میں سے تھے، یا بنو المصطلق جو عرب میں سے تھے، یا قریش جو مکہ میں رہا کرتے تھے، ان تمام دشمنان اسلام نے اسلام اور مسلمانوں کے خلاف اپنی ہار کو تسلیم کر لیا تھا. اب یہ عظیم اور عمدہ موقع نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھا کہ جہاں پر امن و امان ہے، دشمن خاموش ہے، دشمن کے سینوں میں مسلمانوں کا ڈر ہے، اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ عظیم موقع تھا کہ دین اسلام کی دعوت کو دنیا کے مختلف علاقوں میں پہنچا دیا جائے. حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع کو غنیمت جانتے ہوئے دعوتی سرگرمیوں کو نیشنل لیول سے ہٹا کر انٹرنیشنل پر پہنچانا شروع کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس عظیم دعوتی کام کے لیے دیگر ملکوں کے بادشاہوں کو، جو عرب کے علاقے کے باہر تھے، خطوط لکھنا شروع کیے. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعوتی لیٹر ان کو لکھتے، جس خطوط کا بنیادی پیغام یہ ہوتا کہ تم اپنی رعایا کے ذمہ دار ہو، تم اپنے قبیلے کے سردار ہو، تم اپنی قوم کے بادشاہ ہو. جس طرح تم اپنی قوم کے دیگر معاملات میں ذمہ دار ہو، تمہاری اب یہ ذمہ داری ہے کہ میرے اس پیغام کو قبول کرو. میں اللہ کا آخری رسول ہوں اور مجھے رسول ماننا، اللہ کے سوا کسی اور کو رب نہیں ماننا. اس آخری شریعت پر ایمان لے کر آؤ، اور اگر تم ایمان نہیں لاؤ گے تو تمہاری ساری رعایا، تمہارے سارے قبیلے والے اور تمہاری ساری قوم کا گناہ بھی تمہارے سر پر ہوگا. اس لیے کہ جس طرح زندگی کے تمام معاملات میں تم ان کی رہنمائی کرتے ہو، اسی طرح دین کے معاملے میں بھی تمہیں رہنمائی کرنی پڑے گی. اگر تم رہنمائی نہیں کرو گے، اگر تم اسلام قبول نہیں کرو گے، تو تمہارے ذمے ان کا گناہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس بیس کے ساتھ، اس بنیاد کے ساتھ دنیا کے مختلف علاقوں میں جو بڑے بڑے بادشاہ تھے، یا ان بادشاہوں کے انڈر، یا ان بادشاہوں کے ساتھ جو ان کے حاکم، جو ان کے گورنر مختلف مقامات پر کام کیا کرتے تھے، سب تک صحابہ کرام کی دعوتی ٹیم کے ذریعے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دین اسلام کی تبلیغ کا پیغام عام کرنا شروع کیا. اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عظیم ٹیم میں دیہیہ قلبی رضی اللہ عنہ موجود تھے. یہ وہ دیہیہ قلبی ہے جس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کبھی جبریل علیہ السلام انسان کی شکل میں آتے پیغام سنانے کے لیے اللہ کا، تو دیہیہ قلبی رضی اللہ عنہ کی شکل میں آتے. ان کو دعوتی پیغام کی ٹیم میں شامل کیا گیا. حارس رضی اللہ عنہ کو دعوتی پیغام کی ٹیم میں شامل کیا گیا. مختلف علاقے جو عرب کے تھے، عرب کے قبیلے کے بڑے بڑے سردار کے پاس خطوط جاتے تھے، جس خطوط میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بنیادی پیغام یہ لکھتے تھے، سلام ہو اس پر جس نے ہدایت کو تسلیم کر لیا. جہاں کفار کو سلام دی جاتی تھی، یعنی سلام کا طریقہ یہ ہوتا تھا، سلام ہو اس پر جس نے ہدایت کو اختیار کر لیا. جب آدمی اسلام میں آ جاتا ہے تو بے شک سلام کہنا اس کے لیے درست اور جائز
جائز بات ہو جاتی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیہیہ قلبی رضی اللہ عنہ کے ذریعے ایک بہت بڑے بادشاہ ہرقل جسے کہا جاتا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے پاس دین اسلام کا پیغام پہنچا جس میں لکھ دیا گیا تھا سلام و اس پر جس نے اس ہدایت کو تسلیم کیا, میں اللہ کی طرف سے آخری رسول ہوں, میری رسالت کو تسلیم کر لو, قرآن مجید کا نزول ہو رہا ہے اسے آخری شریعت تسلیم کر لینا اور اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں صرف اسی کی عبادت کرنا. پیغام انہیں دیا گیا اور بنیادی کانسیپٹ یہ دے دیا گیا, اگر تم اسلام قبول نہیں کرتے تو تمہاری قوم کا سارا جو سو گناہ تمہارے سر پر آنے والا ہے. اس لیے کہ اس زمانے کا دستور یہ تھا, علماء کرام کہتے ہیں الناس علی دین ملوکہم, کہ قبیلے کے لوگ جو تھے وہ اپنے بادشاہ کے دین پر چلتے تھے, وہ اپنے بادشاہ کی بات پر چلتے تھے, کہ اگر کوئی بادشاہ یا قبیلے کا سردار اسلام قبول کر لیتا تو ساری قوم اسلام قبول کرنے کے چانسز زیادہ تھے, اس لیے کہ لوگ بادشاہ کی اتباع کیا کرتے تھے. دیہیہ قلبی کے ذریعے ہرقل کے پاس پیغام دیا گیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا دعوتی پیغام عمان کے شاہ کو دیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فارس کے جو سو بادشاہ کے پاس اپنا دعوتی پیغام گیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا دعوتی پیغام نجاشی کے پاس جو حبشہ کا بادشاہ تھا اس کو دیا. جب نجاشی کے پاس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دعوت نامہ پہنچا جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق بھی لکھ کر دیا, وہ اپنے تخت سے نیچے اترتا ہے, ایک تنکے کو اٹھاتا ہے اور اٹھا کر جو صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام اس کو پہنچایا تھا ان سے کہا اور اپنی رعایا میں جتنے لوگ تھے ان سب سے کہا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پیغام میرے پاس بھیجا ہے عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں وہ اس تنکے سے بھی زیادہ نہ بڑھ کر ہے نہ کم ہے, انہوں نے جو کچھ بات کہی ہے بالکل درست اور ٹھیک بات کہی ہے. ہوا یہ اس زمانے کا ایک بڑا بادشاہ نجاشی نے دین اسلام کو قبول کیا. نجاشی کی بادشاہت کو آج تاریخ نگار یوتھوپین ڈائنیسٹی کے نام سے یاد کرتے ہیں. اس زمانے میں نجاشی کا جو زمینی رقبہ تھا جہاں اس کی بادشاہت تھی آج علماء کرام نے کہا وہاں پر آج موجودہ زمانے میں 7 بڑے ملک آتے ہیں جس میں سوڈان شامل ہے, صومالیہ شامل ہے, یمن شامل ہے اور دیگر 4 ملک شامل ہیں. گویا ان علاقوں میں جہاں لوگ آج بستے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کے ذریعے بنفس نفیس صحابہ نے دعوت اسلام دے دی. جب نجاشی نے اسلام کو قبول کیا عیسائیت کا پلڑا گرا اور اسلام کے اندر جوغ در جوغ عیسائی دین اسلام قبول کرتے چلے گئے. جب حبشہ کے بادشاہ نجاشی نے اسلام کو قبول کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اور خط پرشین ڈائنیسٹی کے بادشاہ جس کو آج کے تاریخ نگار پرشین ڈائنیسٹی کہتے ہیں اس کو جب دیا گیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوتی اصول یہ تھا کہ اگر تم اسلام قبول نہیں کرتے یا ان تک پیغام نہیں پہنچاتے جس طرح زندگی کے دیگر معاملات میں تم ان کے ذمہ دار ہو اسی طرح اس معاملے میں تم ان کے ذمہ دار ہو ورنہ گناہ ان تمام کا تمہارے سر ہونے والا ہے. یوں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تیسرا اہم خط اس وقت کے جو بڑا بادشاہ تھا جسے روم کہا جاتا ہے یعنی اس زمانے کا سپر پاور تاریخ نگار جسے کہتے ہیں آج کی زبان میں جس کے امپائر کو رومن امپائر کہا جاتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دعوتی پیغام اس کے پاس پہنچا جس میں بہت سارے عیسائی اس کے زمینی رقبے پر رہتے تھے, کئی سارے عرب اس کے زمینی رقبے پر رہتے تھے. ناظرین اکرام 6 ہجری کے بعد جب امن کا ماحول ہوا جب دشمنوں اپنی تلواریں مسلمانوں سے ڈر کر اپنی میانوں میں ڈال لی اور ہر طرف امن تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دین اسلام کی تبلیغ کو انٹرنیشنل لیول پر لے کر چلے گئے. نیشنل لیول پر ریاض کا علاقہ ہو, جدہ کا علاقہ ہو, طائف کا علاقہ ہو, مکہ ہاں مدینہ ہے یا اس کے علاوہ دیگر علاقے ہیں, دعوتی ٹیم یہاں بھی دعوت لے کر پہنچتی, قبیلے کے سرداروں کے پاس پہنچتی, قبیلے کے سرداروں کو دعوت دی جاتی, ان کی ذمہ داری ہوتی کہ قبیلوں کو دین اسلام کی دعوت دیں. اس کے علاوہ انٹرنیشنل لیول دین اسلام کی تبلیغ کا کام بڑے ہی زوروں شوروں سے کیا گیا. یہ وہ وقت تھا ناظرین جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی صرف 4 سال ابھی باقی ہیں اور بڑے ہی عمدگی سے دین اسلام کی تبلیغ کے کام کو لوگوں تک دیا جا رہا تھا. مقصد یہ تھا اگر آپ سارے سیرت کورس کو توجہ سے سنے ہیں تو آپ دیکھیں گے مسلمانوں کے جو حالات گزشتہ 18 یا 19 سال سے تھے پریشان کن حالت تھے, لیکن اس کا اچھا پہلو یہ تھا کہ ہر پریشانی ہر جنگ ہر لشکر جو مسلمانوں سے لڑنے آتا تھا اس کی بدولت مسلمانوں کا نام اسلام کا نام رسول اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا چرچا دشمنوں کے گھروں تک ہوتا, دشمنوں تک بھی ہوتا, دوستوں تک بھی پیغام دیا جاتا. دنیا کے ہر خطے میں جو لوگ مسلمانوں سے ہونے والے جنگوں پر نظر رکھا کرتے, مشرکین مکہ کی جنگوں سے
مشرق کی مکہ سے ہونے والی جنگوں پر نظر رکھتے، یہود سے ہونے والی جنگوں سے نظر رکھتے، عیسائیوں سے ہونے والی جنگوں پر نظر رکھتے، وہ تمام دنیا کے لوگ جانتے تھے یہ کون سی طاقت ہے جس کے دنیا کا دشمن اٹھ کر جاتا ہے لیکن ذلیل و خوار ہو کر اپنے ساتھ ذلت لے کر آتا ہے۔ اسلام کی دعوت دنیا کے اندر پھیلنا شروع ہو گئی، یہاں تک کہ یہی 6 ہجری صلح حدیبیہ کے بعد جب 7 ہجری کا آغاز ہوا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چلا کہ مدینہ کے قریب کچھ ہی دور کر فاصلے پر ایک علاقہ تھا جسے خیبر کہا جاتا ہے۔ بنو نذیر اور دیگر جو یہود تھے جن کو مدینے سے نکال دیا گیا تھا، خیبر ایک ایسا علاقہ تھا جہاں یہود زیادہ بسا کرتے تھے۔ بنو نذیر کو جب مدینے سے نکالا گیا تو بنو نذیر جا کر خیبر کے یہود سے مل لیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی انٹیلیجنس ٹیم، ایک تو وہ انٹیلیجنس ٹیم جو زمین پر رپورٹ لا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچا دی، دوسری وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ٹیم تھی جو آسمان سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی الہی کے ذریعے یہ پیغام دیا کر دی۔ گویا جبریل علیہ السلام وحی متلو اور وحی غیر متلو، یعنی وہ وحی جو قرآن کا حصہ ہے اور وہ وحی جو حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حصہ ہے، اس کے ذریعے پیغام دیا کرتی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کی اطلاع ملی کہ خیبر کے یہ یہود ہیں ان سے بنو نذیر کے یہود جا ملے ہیں جن کو مدینے سے نکال باہر کیا گیا تھا۔ اب وہ یہ ارادہ رکھتے ہیں کہ جب قریش ان کا ساتھ نہیں ہے تو یہود خود مل کر یہود مسلمانوں پر حملہ کرنے کی پلاننگ ہے، مدینے پر حملہ کرنے کی پلاننگ ہے۔ جس طرح بنو نذیر کو ان کا عہد توڑنے کی وجہ سے، ان کے ٹیررزم اور دہشت گردی کی وجہ سے مدینے سے نکال باہر کر دیا تھا، وہ چاہتے تھے دوبارہ اپنے ٹیررزم اپنی دہشت گردی کے ذریعے مدینہ پہ حملہ کر دیں۔ لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اس بات کی اطلاع ملی کہ یہود کا ایک گندا پلان ہے کہ مسلمان جو امن و امان سے مدینے میں زندگی گزار رہے ہیں اور مسلمان جو امن و امان سے دین پر عمل کر رہے ہیں، مسلمان جو امن و امان سے دنیا بھر کے اندر اسلام کی تبلیغ کا کام کر رہے ہیں، اس تبلیغ کے کام کو روکا جائے، یہود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بغض رکھنے والے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کفر کرنے والے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حسد کرنے والی قوم، وہ قوم اب مدینے پر حملے کی تیاری کرتی ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جیسے اس بات کا پتہ چلا حدیبیہ سے آنے کے بعد، جب 7 ہجری کا آغاز ہوا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پلان کیا کہ خیبر کی طرف کونچ کیا جائے کیونکہ وہاں سے فتنوں کا ظہور ہو رہا ہے۔ قبل اس کے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمیشہ ایک کوشش رہی، جہاں فتنوں کی بدبو آتی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہیں وہیں ختم کر دیا کرتے۔ یہود ابھی پلاننگ کر ہی رہے تھے کیونکہ یہ جنگیں لڑنا کوئی بچوں کے ویڈیو گیم کا معاملہ نہیں ہے کہ کچھ اگر بٹن دبا دیں کہیں سے بم آ جائے گا، کچھ بٹن دبا دیں کہیں سے راکٹ آ جائے گا۔ اس کے لیے پلاننگ کی ضرورت پڑتی ہے، اس کے لیے میپس کی ضرورت پڑتی ہے، اس کے لیے اسٹریٹجیز کی ضرورت پڑتی ہے، اس کے لیے چال بازی کی ضرورت پڑتی ہے، اس کے لیے ہتھیار کی ضرورت پڑتی ہے۔ مشرکین مکہ ڈھیر ہو چکے تھے، اب بنو نذیر خیبر کے یہود مسلمانوں کے خلاف پلان کر رہے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایسی انٹیلیجنس ٹیم تھی، ایسا پاور اللہ کے نبی وسلم کو دیا گیا تھا، ایسی صلاحیت دی گئی تھی، ایسی دور اندیشی دی گئی تھی کہ خیبر کی طرف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہود کے علم کے بغیر پہنچ گئے۔ جیسے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑا سا لشکر لے کے خیبر میں پہنچے تو یہود صبح صبح جو اپنے کھجور کے کھیتوں کی طرف کھیتی باڑی کرنے جا رہے تھے، ان کی عورتوں اور کچھ یہودیوں نے دیکھا جب صبح صبح سورج نکلا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینے سے نکل کے جب خیبر پہنچے جس دن، اس دن وہ کھیتی باڑی کرنے والے یہود جو کسان تھے انہوں نے کہا کہ لو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اب خیبر میں بھی تشریف لا چکے ہیں۔ یہود کو جیسے ہی پتا چلا جو جنگ لڑنے والے تھے خیبر میں، یہود جو فوجی تھے، ایک تو عام سیویلینس ہوتے ہیں دوسرے فوج ہوتے ہیں، جب لڑائی کا معاملہ ہوتا ہے اس زمانے میں سیویلینس اور فوج سب ایک ہو جاتے تھے، لیکن جب بنو نذیر اور خیبر کے یہود کو پتا چلا ہماری یہ اطلاع، ہماری یہ سازش جو ہم اندرونی طور پر کر رہے تھے کہ مسلمانوں پر حملہ کریں گے، کیسے ان کو پتا چل گیا، لہٰذا خیبر میں بڑے بڑے قلعے ہوا کرتے تھے، یعنی فورٹس ہوا کرتے تھے، جب پتا چلا خیبر کے یہود کو تو اپنے اپنے قلعوں کے دروازے بند کر لیے اور اپنے آپ کو اپنے قلعوں کے اندر بند کر لیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس منظر کو دیکھا تو یہود کا جو ڈر اسلام سے تھا، یہود کا جو ڈر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمان فوج سے تھا، وہ ظاہر ہو گیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اسی چیز سے فائدہ اٹھاؤ، جس قلعے میں جو یہودی قبیلہ بن ہو چکا ہے ایک ایک قلعے کا محاصرہ کر لیا جائے، ایک ایک قلعے کو کور کر لیا جائے، ان کو گھیر لیا جائے، ایک ایک کر کے قلعوں کو مسلمان نے خیبر کے سارے قلعوں کو گھیر لیا، حتیٰ کہ 15 سے 20 دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم خیبر میں قلعوں کو فتح کرنے لگا دیے۔ علی
علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی نصیحت کرتے ہوئے بھیجا، کہا اے علی، تم قیبر کے اس قلعے پر جاؤ، اور قلعہ فتح کرنے سے پہلے وہاں کے یہود جب تم کو اگر اپنے آپ کو حوالے نہیں کر دیں گے تو سب سے پہلے تم یہود کے قلعے کے باہر کھڑے ہونا اور انہیں اسلام کی دعوت دینا۔ یہ اچھائی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی۔ وہ لوگ جو کہتے ہیں اسلام تلوار کی نوک پر پھیلا، تو اسلام زبان سے پھیلا ہے، اسلام قرآن سے پھیلا ہے، اسلام اخلاق سے پھیلا ہے، اسلام نرمی سے پھیلا ہے۔ یہ تمہاری اپنی دل کی تسلی کی بات ہے اگر تم کہتے ہو تو کہ اسلام تلوار سے پہنچا۔ یہود کے قلعے کے پاس گئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا سب سے پہلے اسلام کی دعوت دینا صحابہ کرام کو، اور کہا کہ اللہ عز و جل اگر تمہاری طرف سے کسی ایک آدمی کو بھی ہدایت دے دے تو تمہارے لیے یہ سرخ اونٹوں سے زیادہ بڑی بات ہے، تمہارے لیے اللہ کی طرف سے بہت بڑی نعمت ہو جائیں گی۔ ناظرین اکرام، آئی پلس ٹی وی کے ذریعے جو پیغام آپ کو پہنچایا جاتا ہے اسی مقصد سے خاطر کہ اللہ عز و جل ہماری طرف سے اگر کسی آپ کی کسی ایک کی اصلاح کر دے، اس میں ہماری آخرت کا فائدہ ہے۔ اور پھر اگر آپ بھی آئی پلس ٹی وی کا ساتھ دینا چاہتے ہیں، آئی پلس ٹی وی کو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں، تو انشاءاللہ آپ بھی ان لوگوں میں سے ہوں گے اگر اس چینل کے مادھیم سے اللہ عز و جل کسی ایک کی اصلاح کر دے تو آپ آئی پلس ٹی وی کو سپورٹ کر کر اس حدیث میں انشاءاللہ اپنے آپ کو بھی شامل کر سکتے ہیں۔ کہا اگر تمہاری طرف سے علی اگر اللہ عز و جل کسی ایک کو ہدایت دے دے وہ تمہارے لیے سرخ اونٹوں سے بھی بہتر بات ہے۔ صحابہ کرام جاتے، قلعوں کو گھیرتے، ان کے سرداروں سے بات کرتے، ان کے سردار سے میٹنگ کرتے، دین اسلام کی دعوت دیتے، جب وہ اسلام قبول کرتے انہیں چھوڑ دیا جاتا یا نہیں کرتے، لڑنا چاہتے ان سے مارکہ کیا جاتا، یا مردوں کو جو لڑنا چاہتے انہیں قید کر لیا جاتا یا انہیں مار دیا جاتا، یا وہ عورتیں جو بچے تھے انہیں قید بنا کر امن و امان سے سلیوز کے جو رولز ہوتے ہیں ان رولز اینڈ ریگولیشنز کے مطابق ان کے ساتھ جو سو معاملات داری کی جاتی۔ ناظرین اکرام، قیبر دیکھتے ہی دیکھتے 15-20 دن میں مسلمانوں نے فتح کر لیا۔ ادھر مشرکین مکہ چھپ ہو گئے، چھوٹے چھوٹے دشمن چھپ ہو گئے، بنو غطفان وغیرہ چھپ ہو گئے، بنو نذیر کو نکال دیا گیا تھا مدینے سے، اس کے باوجود مسلمانوں کے خلاف سازشیں کرے، لیکن خیبر فتح ہونے کے بعد یہود کی ریڑھ کی ہڈی ٹوٹ چکی تھی، یہود کی تمام تر سازشیں نیست و نابود ہو چکی تھی۔ ایک طرف مشرکین کو خاموش بٹھا دیا گیا، دوسری طرف یہود کو خاموش بٹھا دیا گیا۔ اب آنے والے دنوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس عیسائی لشکر کا ہنگامہ ہونے والا تھا، اس عیسائی لشکر کا سامنا کس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، یہ انشاءاللہ آنے والے ایپیسوڈز میں آپ کو بات بتائی جائے گی۔ خیبر فتح ہونے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 7 ہجری میں، کیونکہ 6 ہجری میں ناظرین کرام صلح حدیبیہ ہوا تھا جو ہم نے آپ کے سامنے بات رکھی تھی، اب جب 7 ہجری آ چکی ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وعدے کے مطابق، مشرکین مکہ نے کہا تھا کہ آپ چلے جائیے 10 سال تک جنگ نہیں لڑیں گے، اور پہلی بات یہ اگریمنٹ پائی گئی تھی کہ آپ اس سال عمرہ نہیں کرنا، آئندہ سال آ کر عمرہ کرنا۔ 7 ہجری کا آغاز ہوا، پھر سے وہی مہینہ آتا ہے جس مہینے میں 6 ہجری میں عمرہ کے لیے گئے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خیبر سے فتح ہونے کے بعد جب مسلمانوں کی طاقت اور مضبوط ہو گئی، ادھر یہود ڈر گئے، ادھر جو سو مسلمانوں نے مشرکین پر دبدبا بنا دیا، اب امن و امان کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ غالباً 2000 صحابہ کرام کی جماعت نے عمرہ قضا کا ارادہ کیا، یعنی وہ عمرہ جو پہلے کرنے کے ارادے سے گئے تھے لیکن اسے اجازت نہیں ملنے کی وجہ سے اب اسے قضا کیا جا رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 2000 کا لشکر لے کر احرام باندھ کر لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک کی صدایں لگاتے ہوئے مکہ کی طرف کونچ کرتے چلے گئے۔ مکے کو یہ لشکر 3 دن سے زائد کے سفر میں پہنچا، اور مکے کے لوگوں کے اس بات کی اطلاع دے دی گئی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پورے لشکر کے ساتھ عمرے کا ارادہ کرنے آگے۔ جو ایگریمنٹ ہوا تھا، ایگریمنٹ پہ قریش بھی قائم تھے، ایگریمنٹ پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی قائم تھے، لیکن اس موقع پر ہوا یہ کیونکہ پہلی مرتبہ گزشتہ سال جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عمرے کے ارادے سے گئے تھے بغیر جنگ کے ہتھیار کے، تو مشرکین مکہ نے مسلمانوں کے لیے جنگ کی تیاری کر لی تھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کا ڈر تھا کہ کہیں قریش اپنے عہد اور ایگریمنٹ کو توڑ دیں تو کیا ہوگا، لہذا اس بار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم احرام کے ساتھ ساتھ جنگی اسلحہ بھی ساتھ رکھ چکے تھے، گھوڑ سواروں کو لے لیا تھا، جنگ لڑنے والے صحابہ اکرام کو لے لیا تھا، ہتھیار سارے لے لیے تھے۔ لیکن جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کے حدود میں ابھی داخل نہیں ہوئے تھے، حرم کے حدود میں ابھی داخل نہیں ہوئے تھے، تو مشرکین نے مکہ کے ایک قافلہ جو ان کو بھیجا گیا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر لینے کے لیے، انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر ایک بڑی عمدہ بات کہی، ہر مسلمان جان لے کہ اگر اسلام
तलवार के बाजू पर पहुंचा है, ये मुशरिक आदमी किस बात की गवाही देता है? वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहता है कि हमने आपको बचपन से लेके आज तक, हमने आपको बचपन से लेके आज तक कभी धोखा करते हुए नहीं देखा। इतनी जंगें लड़ ली, इतना कत्ल कर दिया, इतना माल मुसलमानों का लूट लिया, इतना जानी नुकसान मुसलमानों को पहुँचा, घर के बाहर मुसलमानों को निकाला गया, लेकिन वही मुशरिक जो मुसलमानों को अपने घर के बाहर निकाले, वही मुशरिक जो मुसलमानों का कत्ल किए, वो अपनी ज़ुबान से गवाही देते हैं इस बात की, हमने बचपन से लेके आज तक आपको धोखा करते हुए नहीं देखा। ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगले साल गुज़िश्ता साल आपने वादा किया था जंग के हथियार लेकर नहीं आएंगे, सिर्फ एहराम बांधा कराएंगे, लेकिन मैं देख रहा हूं कि आपके साथ जंग के हथियार हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, हम अपने वादे पर कायम हैं, हम हरम के हुदूद के बाहर हमारे हथियार को छोड़ेंगे, ये हमारी दिफा के लिए है, ये हमारी प्रोटेक्शन के लिए है, लेकिन जब हरम के हुदूद में हम दाखिल होंगे, हम आम हथियार जो होते हैं सफर में वो लेकर दाखिल होंगे। नाज़रीन इकराम, इस मौके पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी उम्दा दावत लोगों के सामने पेश की कि बचपन से लेकर आज तक मुशरिकीन जो अल्लाह के नबी सल्लम की जान के दुश्मन है, इस बात की गवाही देने पर मजबूर हो गए, हमने अपनी आंखों से कभी आपके साथ धोखे का तजुर्बा नहीं किया, आपने जो जो अहद किया, जो जो वादा किया, हमारे वादों को निभाया। नाज़रीन इकराम, आज मुसलमान को चाहिए कि दूसरे मुसलमान के साथ अपने वादों को निभाए, एक मुसलमान को चाहिए कि गैर मुस्लिमों से जो वो वादे करें, अपने वादों को पूरा करें, अपनी जबान पर कायम रहें, जो चीज अपनी सितात में उस चीज को अंजाम दे, जो चीज हमारी सितात में नहीं उन चीजों को अंजाम ना दे। हुआ ये कि जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में दाखिला लिए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में और सहाबा के बारे में मुशरिकीन मक्का ने मजाक उड़ाया कि ये देखो, मदीना जाकर यहाँ के लोगों को मदीने की आबो हवा ने, वहाँ के बुखार ने कमज़ोर कर दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से कहा, जब तुम तवाफ़ करने के लिए हरम के अंदर सहन में उतरना, तो तुम्हारा काम ये होगा कि कंधे से कंधा मिलाकर पहले तीन चक्कर को ज़मीन पर दौड़ लगा के करना, ताकि तुम्हारी कदमों की आहट से मुशरिक ने मक्का के दिल हिल जाए, उन्हें पता हो जाए कि मुसलमान कमजोर जमात नहीं, मुसलमान एक ताकतवर जमात है, जिनके सीने में अल्लाह का दिया हुआ ईमान है, जिनके अंदर तकवा है, परहेजगारी है, वो हरगिज कमजोर नहीं पड़ते। पहले तीन चक्कर जरा तेज चलकर लगाए, ताकि मुशरिकीन मक्का को मुसलमान की ताकत का अंदाजा हो जाए, उसके बाद इत्मीनान से चक्कर लगाए, उसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उमरा किया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ किए, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मुआहिदा यह तय हुआ था कि तीन दिन तक रहना और तीन दिन के बाद चले जाना। इस मौके पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के की खातून से शादी करने का इरादा करते, लेकिन मुशरिकीन मक्का के सरदार कहते हैं, आप यहां से निकलकर चले जाइए, क्योंकि वादा तीन दिन का था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, काश के तुम मुझे रुकने देते और मैं यहां शादी करता और वलीमा करता और तमाम के लिए खाने का इंतजाम करता। मुशरिकीन मक्का के सरदारों को यह हैबत लगी थी कि कहीं शादी के बहाने से रुक जाएंगे, लोग इनके करीब आएंगे, लोग इस्लाम को कबूल करेंगे, बात और बढ़ती चली जाएगी। लिहाजा उन लोगों ने कहा, कुछ नहीं, हमें आपके खाने की जरूरत नहीं है, बस आप मक्का से निकल जाइए, वादा हमारा पूरा हो चुका। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से निकल चुके। इस मौके पर नाज़रीन, एक ऐसे शख्स का जिक्र जरूरी है जिसको इस्लामी सिपे सालार के नाम से दुनिया याद करती है, एक ऐसी फौजी कमांडर की ऐसे याद करती है जिसको खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु कहा जाता है। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के में दाखिला लिए, ये खालिद बिन वलीद वो शख्स है जो जंगे बदर में मुसलमानों के खिलाफ थे, जंगे अहद में मुसलमानों के खिलाफ थे, जंगे अहजाब में मुसलमानों के खिलाफ थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 6 हिजरी में उमरा से रोकने के लिए असवान मुकाम पर आने वाले भी एक थे। अल्लाह के नबी सल्लम के मुकाबले में कई मरतबा ये जो सो तलवार को अपनी निकाले थे, लेकिन अब खालिद बिन वलीद को एहसास हुआ, आज जब मुसलमान उमरा के लिए दाखिल होने वाले हैं, मैं तो उन्हें नहीं रोक सकता, तमाम मुशरिकीन मक्का ने इजाजत दे दी है, लिहाजा खालिद बिन वलीद शर्मिंदगी से बचने के लिए मक्का की वादी छोड़कर चले जाते। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तीन दिन यहाँ क़याम करते, खालिद बिन वलीद के एक भाई थे जिनका नाम वलीद बिन वलीद था रज़ियल्लाहु अन्हु, इन्होंने पहले इस्लाम कबूल किया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वलीद बिन वलीद से पूछा, जब मक्के की वादी में उमरा के लिए आए, तो कहा, ऐन खालिदुन, ए वलीद, तेरा भाई खालिद कहाँ है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उनके भाई वलीद ने बिन वलीद ने जवाब दिया कि अल्लाह अज़्ज़ व जल ज़रूर उनको हमारे पास ला देगा। लेकिन खालिद बिन वलीद वापस लौट कर नहीं आए, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकल कर उम्रा अदा करके मदीना की तरफ रवाना हो गए। जब मदीना की तरफ रवाना हुए, मुशरिक ने मक्का ने वादा निभाया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्रा अदा किया, मुसलमानों की ताकत से यहूद और मुशरिकीन सब खामोश हैं,
اور امن و امان سے اسلام کی تبلیغ کا کام ہو رہا ہے، صرف عیسائیوں کا سامنا باقی ہے، کیا وہ حالات ہوتے ہیں اور کیسے عمرہ قضا کے بعد کیا مشرکین مکہ مکہ سے ہٹ کر مدینہ والوں کو مکہ حوالے کر دیے، یا کچھ اور وجہ بنی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو مکہ فتح کرنے کے نکلے؟ آنے والے ایپیسوڈ میں انشاءاللہ فتح مکہ کا اہم باب آپ کے سامنے کھولا جائے گا، اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے آخری دو سال کیسے اسلام غالب ہوا، کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری نصیحتیں ہیں، وہ سب کچھ انشاءاللہ آنے والے ایپیسوڈ میں بتائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔